لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. حج کے فرائض اور واجبات کیا ہیں؟ وقوف عرفہ اور وقوف مزدلفہ سے کیا مراد ہے؟ حج میں حلق یا تقصیر سے کیا مراد ہے؟ حج کی قربانی کس پر لازم ہے اور کس پر لازم نہیں ہے؟ طواف زیارہ، حلق اور تقصیر اور قربانی کے ایام کون سے ہیں؟ اگر ان ایام میں یہ افعال نہ کر سکے تو شریعت کیا حکم دیتی ہے؟ یہ سب کچھ جاننے کے لیے دیکھنا نہ بھولیے گا حج کے احکام. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک.